नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हकीम राशिद बुखारी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने जा रहा हूँ वो बहुत ही फ़ायदेमंद सब्ज़ी है और वो करेला है। मेरे दोस्तों, करेले के अंदर बेहद विटामिन पाए जाते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंटल है। इसके अंदर कोनीन होती है। शुगर के मरीज़ों के लिए करेला बड़ी अफादियत रखता है और बड़ी अहमियत का हामिल है। मेरे वो दोस्त अहबाब, माएँ और बहनें जिनकी शुगर कंट्रोल नहीं होती, वो सिर्फ चंद दिन तक करेले का इस्तेमाल करें, इसका जूस इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ चंद दिन तक इसका जूस इस्तेमाल करने के बाद ये आपकी शुगर लेवल को मुकम्मल कंट्रोल कर लेगा। आपने क्या करना है, आपने मंडी से ताज़ा फ्रेश करेले ले आने हैं। आपने सुबह का टाइम निहार हो करेले का जूस तैयार कर लेना है। आपने सुबह रोज़ाना निहार हो 1 गिलास करेले के जूस का पीना है। ये आपने अमल 20 से लेकर 25 दिन तक करना है। उसके बाद आप अपनी शुगर को टेस्ट कीजिए, शुगर को चेक कीजिए, स्टिक की मदद से अपनी शुगर को चेक कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल से आपका शुगर लेवल कंट्रोल में होगा। करेले को अल्लाह पाक ने आपके लिए नेचुरली इंसुलिन बनाया है। मैं इसे नेचुरली इंसुलिन इसलिए कह रहा हूँ कि ये शुगर के मरीजों के लिए अल्लाह पाक की बेहद नेमत है। शुगर के अलावा भी जो मरीज करेला इस्तेमाल करते हैं वो बेतहाशा बीमारियों से महफूज रहते हैं। करेले के अंदर विटामिन ए, विटामिन बी, फाइबर, मैग्नीशियम और इसके अलावा बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। अगर आपको स्किन एलर्जी का मसला है, आप चंद दिन तक करेला इस्तेमाल करें या इसका जूस इस्तेमाल करें तो ये अल्लाह पाक के फजल से आपकी स्किन एलर्जी का खात्मा करता है। करेला क्योंकि एंटीऑक्सीडेंटल होता है, इसलिए ये आपके जिस्म के अंदर कैंसर के खिलाफ कुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करता है। कैंसर, हेपेटाइटिस और इसके अलावा ऐसी ख़तरनाक बीमारियां जो खुदा न खास्ता इंसानी जिस्म के अंदर पैदा होती हैं, ये इनके खिलाफ जिस्म के अंदर नेचुरली कुव्वत मुदाफ़ियत, इम्यूनिटी पावर पैदा करता है। करेला आपकी आंखों के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसके अंदर विटामिन ए होता है। विटामिन ए आंखों की बसारत, आंखों की बीनाई के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा वो दोस्त अहबाब जिनके जिस्म में हीमोग्लोबिन की कमी होती है, खून मुनासिब मिकदार में नहीं बनता, ये इसके लिए बहुत अच्छा है। वो दोस्त अहबाब जिनके अंदर जिस्मानी कमज़ोरी है, पट्ठों के खिंचाव का मसला है, मसल पेन्स रहती है, चंद दिन तक करेले का इस्तेमाल करें। चंद दिन तक करेला इस्तेमाल करने के बाद इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ वो अल्लाह पाक के फजल से पट्ठों के खिंचाव, जिस्मानी कमज़ोरी और असाबी कमज़ोरी से मुकम्मल निजात हासिल कर लेंगे। मेरे वो दोस्त अहबाब जो डायबिटिक पेशेंट हैं और शुगर की वजह से उन्हें जिस्म के ऊपर कट लग जाते हैं, जगह जगह ज़ख्म हो जाते हैं। इसके अलावा वो पेशेंट जिनके जिस्म पे ज़ख्म हो जाते हैं और ठीक नहीं होते, चंद दिन तक करेले का जूस इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ ये ना सिर्फ शुगर के कट वाले ज़ख्मों को ठीक करता है बल्कि उन्हें जल्दी से जल्दी रिकवर भी करता है। क्योंकि करेले के अंदर कुनीन होती है, इसलिए ये आपको मलेरिया, टाइफाइड बुखार, हेपेटाइटिस और इसके अलावा बहुत से पेचीदा किस्म के अमराज से बचाता है। आपको शुगर की वजह से याददाश्त की कमी का मसला हो गया है, आपका हाफजा दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा है, तो आप चंद दिन तक करेले का जूस इस्तेमाल करें या करेले को सब्ज़ी के तौर पर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ ये ना सिर्फ आपके कुव्वत हाफजा बनाई को तेज़ करता है
بلکہ خدا نخواستہ دماغی کمزوری کی وجہ سے اگر آپ کے بال گرتے ہیں تو یہ انہیں بھی کور کرتا ہے۔ بہت سے دوست احباب جو کریلے کو استعمال نہیں کرتے وہ اس کی افادیت سے محروم رہ جاتے ہیں۔ کریلے کا نقصان بھی ہوتا ہے۔ اس کا نقصان کیوں نہیں ہوتا ہے؟ ان دوست احباب کو اس کا نقصان ہوتا ہے جو کریلے کو استعمال نہیں کرتے۔ یعنی کہ کریلا نہ کھانے سے آپ کو نقصان ہوتا ہے، کھانے سے اس کے فائدے ہی فائدے ہیں۔ یہ شوگر کے پیشنٹ کے لیے بہت اچھا ہے، سکن الرجی کے لیے بہت اچھا ہے، آپ کے چہرے کے پمپلز کے لیے، دانوں کے لیے، سکن گلو کے لیے بہت اچھا ہے۔ خدا نخواستہ آپ کے سر کے بال گرتے ہیں، آپ کے بالوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ڈائبٹک پیشنٹ ہیں، ان کے جسم پہ کٹ لگ جاتے ہیں، ان کے زخم ٹھیک نہیں ہوتے، جگہ جگہ ڈاکٹروں سے ڈاکٹری ٹریٹمنٹ کروا کے تھک چکے ہیں، ان کے لیے بہت اچھا ہے۔ میرے دوستوں، افادیت اور خصوصیت کے لحاظ سے کریلے کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ آج کے دور میں نوجوان بچوں نے، بوڑھوں نے، بزرگوں نے کریلے کو بہت کم کھانا شروع کر دیا ہے۔ اس کے نہ کھانے کے بہت زیادہ نقصانات ہیں۔ آپ نہیں کھائیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کا خون میٹھا ہو جائے گا اور جسم کے اوپر الرجی پیدا ہو جائے گی، دانے نکل آئیں گے، دھپڑ بن جائیں گے، چنبل دھدر کا مسئلہ بن جائے گا۔ کریلا موٹاپے کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ یہ آپ کے جسم کے اندر کولیسٹرول لیول کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ نہ صرف کولیسٹرول لیول کو کنٹرول کرتا ہے بلکہ جسم کے اندر سے فاسد مادوں کو بھی اخراج کرتا ہے۔ آپ کریلے کو خالی سبزی کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کئی دوست احباب اسے گوشت کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ کئی دوست احباب چھوٹے گوشت کا قیمہ یا بڑے گوشت کا قیمہ کروا کے قیمے کے اندر ڈال کر اسے استعمال کرتے ہیں۔ میرے دوستو، آپ اس کا جوس بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ ہر طرح سے اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا جوس اگر 20 یا 25 دن صبح نہار پیٹ استعمال کیا جائے تو یہ آپ کے بلڈ پریشر، کولیسٹرول لیول کو، اس کے علاوہ شوگر کے جو زخم بن جاتے ہیں انہیں، موٹاپے کو اور جسم سے فاسد مادوں کا اخراج کرتا ہے۔ خدا نہ خواستہ آپ کو فیٹی لیور کا مسئلہ ہے تو چند دن تک آپ کریلے کی سبزی استعمال کریں یا آپ اس کا جوس استعمال کریں۔ چند دن تک استعمال کرنے کے بعد یہ کولیسٹرول، موٹاپا اور فیٹی لیور سے نجات دیتا ہے۔ آپ کبھی بھی اس کے ذائقے کی وجہ سے اسے مت چھوڑیے۔ ہفتے میں 1 مرتبہ کریلے کا استعمال ضرور کیجیے۔ آج ہم کیوں بہت سی بیماریوں کا شکار ہو گئے ہیں؟ کیونکہ ہم نے سبزیوں کا اور پھلوں کا استعمال کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ہم نے پیزوں کی شکل میں، ہوٹلنگ کی شکل میں اور مختلف شکلوں میں گوشت کا کثرت سے استعمال شروع کر دیا ہے۔ اللہ پاک نے سبزیوں کے اندر بہت زیادہ افادیت رکھی ہے۔ وہ دوست احباب جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے اور ان کی شوگر کنٹرول نہیں ہوتی، اگر وہ کریلے کو کھانا پسند نہیں کرتے تو میں ان کے لیے شوگر کنٹرول کرنے کے لیے بہت ہی اچھا، آسان اور مشہور نسخہ بتانے لگا ہوں۔ آپ نے ایک چھوٹے ٹب کے اندر پانی لے لینا ہے۔ اس پانی کے اندر کم سے کم بھی پاؤ یا آدھا کلو کریلے کاٹ کے آپ نے اس پانی کے اندر ڈال دینے ہیں۔ آپ نے اپنے پاؤں اس کریلے والے ٹب کے اندر ڈپ کر لینے ہیں اور اس وقت تک آپ نے اپنے پاؤں باہر نہیں نکالنے جب تک آپ کو اپنے منہ کا ذائقہ کڑوا محسوس نہ ہو جائے۔ جب آپ کو اپنے منہ کا ذائقہ کڑوا محسوس ہونے لگے تو میرے دوستو 10 سے لے کے 15 منٹ تک آپ نے اپنے پاؤں کریلے والے پانی کے ٹب میں ڈپ رکھنے ہیں۔ ایسا کرنے سے انشاءاللہ عزیز 10 سے لے کے 15 دنوں کے اندر آپ کا شوگر لیول کنٹرول ہو جائے گا۔ اور اگر ایمرجنسی آپ کی شوگر تیز ہو جائے تو آپ ٹب کے اندر کریلے ڈال کے یہ طریقہ کیجئے اور آدھے گھنٹے کے بعد اپنی شوگر چیک کیجئے۔ انشاءاللہ العزیز یہ طریقہ فوری طور پر شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے بڑا مؤثر اور مفید ہے۔ میرے دوستو، ایسی ہی اچھی ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔